ان کا بے تک درجہ اور ان کے گھر میں برکت نصیب فرما. اور ان مولا آج کی افطاری کا صدقہ ہمیں مدینہ شریف حرمین شریف بہن کی زیارت نصیب فرما. اور ان مولا زیارت روضہ رسول کی سب کی مشکلات دور فرما, سب کے کاروبار میں آسانیاں پیدا فرما, سب کے دل کی راشن میں ترقی نصیب فرما. مالک مولا سب کے دل کے ذہن کام کے لیے ان کے لیے آسانیاں پیدا. مالک مولا جس بھائی کا جس طرح سے